लीजिए जो ईद के मौके पर पढ़ी जाती है, बाद रमज़ान ईद होती है, रब की रहमत मजीद होती है। बाद रमज़ान ईद होती है, बाद रमज़ान ईद होती है, रब की रहमत मजीद होती है, रब की रहमत मजीद होती है, जिसको आका की दीद होती है, जिसको आका की दीद होती है, जिसको आका जिसको आका जिसको आका की दीद होती है, उस मुसलमान की ईद होती है, उस मुसलमान की ईद होती है, जिसको आका मदीने बुलवाए, जिसको आका जिसको आका जिसको आका मदीने बुलवाए, उस मुसलमान की ईद होती है, उस मुसलमान की ईद होती है, ईद अर्ता ईद। इस पे शेर और है, सुन लीजिए, ना जल्दी ना कीजिए मक्ता पढ़ने में, अभी तो अशआर हैं इसके। उस मुसलमान की ईद होती है, रोजा खोरों के हक में भी सुन लो, रोजा खोरों के हक में भी सुन लो, ईद यौमे वईद होती है, ईद यौमे वईद होती है, तुझको मुबारक ऐसा ईद, तुझको ईद, तुझको ईद, तुझको मुबारक ऐसा, रोजादारों की ईद होती है, रोजादारों की ईद हो, जिसको आका की दीद होती है, जिसको आका जिसको आका जिसको आका की दीद होती है, उस मुसलमान की ईद होती है, और ईद के दिन उमर ये रो रो कर, ईद के दिन ईद के दिन ईद के दिन उमर ये रो रो कर, बोले आ बोले नेकों की ईद होती है, बोले नेकों की ईद होती
اور روزہ خوروں خدا کی ناراضی، روزہ خوروں خدا کی ناراضی، دیکھو تم پر شدید ہوتی ہے، دیکھو تم پر شدید ہوتی ہے، عید عطار اس کی ہے جس کو، عید عطار عید عطار عید عطار اس کی ہے جس کو، خواب میں ان کی دید ہو ہے، خواب میں ان کی دید ہو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم. ناظرین، زمزم ٹی وی نے یہ نشریات براہ راست آپ کی خدمت پیش کی، اور انشاءاللہ اور بھی اچھے اچھے پروگرام زمزم ٹی وی پیش کرتا رہے گا، اور بہت جلد ان قریب ایک پروگرام میں لے کے آ رہا ہوں آپ کے لیے، جس میں اس پروگرام کی میزبانی بھی انشاءاللہ مجھے ہی نصیب ہوگی. پروگرام کا فارمیٹ کچھ یوں ہوگا کہ اس میں مفتیان کرام تشریف فرما ہوں گے. آپ ای میلز اور میسیجز کے ذریعے، خطوط کے ذریعے ہم نے سوال کریں گے، ہم اس کے جوابات علماء سے لیں گے، اور ایک سیگمنٹ اس میں یوں ہوگا کہ لائیو کالز بھی ہوں گی، جس میں آپ لائیو کال کر کے اپنے مسئلے پوچھیں گے اور ہم علماء سے پوچھ کر اس کا جواب دیں گے. اس پروگرام کا نام ہوگا شریعت کیا کہتی ہے، شریعت کیا کہتی ہے. انشاءاللہ آپ ہفتے میں 3 بار اس پروگرام کو لائیو میرے ساتھ دیکھ پائیں گے بہت جلد. اور آپ سے دعا، آپ سے یہ عرض ہے کہ ہمارے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے پروگرامس پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس زمزم ٹی وی کو اللہ تعالیٰ دن 11ویں رات 12ویں ترقی عطا فرمائے، اور ہمیں مخلص ہو کر اس دین کا کام کرنا نصیب فرمائے. آپ اس میں پیار محبت اتحاد عطا فرمائے. ہم نے یہ چینل کسی کے مقابلے کے لیے نہیں کھولا، ہم نے کسی سے مقابلہ کرنا بھی نہیں ہے، ہمیں تو دین کا کام کرنا ہے، اور دین کے کام میں تعاون ہونا چاہیے. آپ بھی تعاون فرماتے رہیں اور اپنے پیغامات ہمیں بھیجتے رہیں. اسکرین پر نمبر چل رہے ہیں، اس نمبر پر آپ چاہیں تو ہمیں میسیجز کر سکتے ہیں، اپنے پیغام بھیج سکتے ہیں اپنے نام اور اپنے شہر کے نام کے ساتھ. اور میں آخر میں اپنے تمام دیگر مہمان معزز مہمانوں کا درخواست، اگر آپ جو جن علاقوں میں نہیں آ رہا تو وہ اپنے کیبل آپریٹر سے جو ہے نا وہ نہیں، انشاءاللہ اب تو بہت جلد آ بھی جائے گا، اور کافی الحمدللہ آ چکا ہے، اور میں اکیلا ہی چلا تھا جانے بے منزل، مگر لوگ ساتھ آتے رہے اور کارواں بنتا گیا. تو یہ اب چل پڑا ہے قافلہ، اور انشاءاللہ اب یہ قافلہ رکنے کا نام نہیں لے گا. آپ سے تعاون کی درخواست ہے. چلتے چلتے اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا. حضرت علامہ مولانا مفتی سید صابر حسین شاہ مدد اللہ العالی آپ تشریف لائے، ہمارے محمد ساجد قادری تشریف لائے، ہمارے سید فرقان قادری، ہمارے فرحان قادری، انیس رضا، یقیناً یہ تمام اپنے عید کے دن میں سے اپنے قیمتی لمحات کو نکال کر ہمارے درمیان بیٹھے رہے. میں تمام کا مشکور ہوں، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں تشریف لا آ کر ہماری عزت بڑھائی، ہماری رونق بڑھائی. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزا عطا فرمائے. آمین. اور چلتے چلتے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، اپنی دعاؤں میں ہم گناہ گار کو ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.